बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम अल्लाहुम्मा सल्लि अला सय्यिदिना मुहम्मदिन अब्दिका व रसूलिका व सल्लि अलल मुमिनीना वल मुमिनात वल मुस्लिमीना वल मुस्लिमात आमीन। अस्सलाम वालेकुम। ये देखें नाज़रीन, आज भी सूरज नहीं निकला है। कल ज़रा सा निकला था तो वो जो है उसकी खुशी में आज सूरज नहीं निकला, क्योंकि कल थोड़ा सा धीमा सा सूरज निकल आया था। तो ये आसमान पर धुंध ही धुंध के बादल हैं और परिंदे जो है इस वक्त उड़ रहे हैं। हवा नहीं है इस वक्त, हवा ज़रा थोड़ी देर बाद 5 बजे के करीब चलेगी। तो नाज़रीन करम, आपको बताते चलें कि आज 6 जनवरी है। नए साल को चढ़े हुए 6 दिन हो गए हैं। आज 6 जनवरी 2024 है और आज का जो लकी नंबर है वो है 6। तो आपको बताते चलें कि आज का दिन जो है हफ्ते का दिन का ताल्लुक ज़ोहल से है और ज़ोहल की और ज़ोहरा की आपस में फ्रेंडशिप है। तो और इसके साथ साथ आपको ये भी बताते चलें कि आज के दिन के जो स्टार्स हैं वो है एक्वेरियस एंड कैप्रिकॉर्न। और आज के दिन के जो स्टोन्स हैं, लकी स्टोन्स, वो नीलम है, काला कीक है, एमीथस्ट है, जिसे जामनिया या कटेला भी कहा जाता है। ये आप सब पहन सकते हैं अंगूठी की सूरत में, लॉकेट और ब्रेसलेट दोनों सूरतों में, तीनों सूरतों में आप पहन सकते हैं जिस तरह। और जब भी आपने स्टोन पहनना है, अपना लकी पत्थर पहनना है, तो तब आपने अपने एस्ट्रोलॉजर से लाजमी पूछकर पहनना है, तो फिर आपको वो बहुत ज़्यादा फ़ायदा देगा। तो नाज़रीन, ये थी कुछ बातें आज के दिन के हवाले से। तो अब की बात कुछ इस तरह करते हैं कि आदतें जो होती हैं पहले इंसान को बड़ी अजीब लगती हैं जब उन्हें पढ़ना शुरू होती हैं आदतें, तो तब भी उन्हें से वो एक्सेप्ट करनी मुश्किल होती हैं इंसान से। फिर जब उन्हें आदतें बढ़ जाती हैं तो तब जब वो उनसे वो सहूलियात जो है वो खींची जाए तो तब भी वो फिर उनके लिए बड़ी तकलीफ़ देह हो जाती है। प्रेसिडेंट 1951 में पाकिस्तान से सुई गैस के ज़खायर मिले। बलूचिस्तान के मुकाम पर, सुई के मुकाम पर, जहाँ से ये सुई गैस इनका नाम पड़ा, सुई गैस का। वरना पहले उससे फिर उन्हें पूरे मुल्क में फैलाया गया, लोगों के अंदर फातियत बढ़ाई गई, फैक्ट्रीज़ में लगाई गई कि जी सुई गैस के बहुत ज़्यादा फ़ायदे हैं और सुई गैस जो है वो हम सब के लिए उसके कनेक्शन लेना जो है बहुत ज़रूरी है। इसके कुछ लोगों को फ़ायदे भी हुए, बहुत सारे लोगों को इसके नुकसान भी हुए कि जो लोग सर्दियों के दिनों में जलाकर सो जाते थे तो वो जो था उनकी कमरे में हीटिंग ज़्यादा होती थी, जिसकी वजह से पाइप फट जाते थे और उनकी डेथ हो जाती थी। अब जैसे जैसे हम लोग बड़े हुए, हाँ, तो हमारे दादा दादी के दौर में भी इस पंजाब के कई शहरों तक और खुसूसन हमारे शहर तक गैस नहीं थी। फिर जब हमारे वाले साहब और चचा बड़े हुए, उनके दौर में भी नहीं थी, वो लोग भी सिलेंडर यूज़ करते थे। अब कुछ साल पहले जब हम लोग छोटे छोटे थे बिल्कुल, तो तब जो थी हमारे एरिया का जो MNA था, उसने जो थी हमारे शहर में लगवाई, गैस पाइप लगवाई। तो फिर लोगों ने जो है वो अपने फॉर्म भरने शुरू किए। तो फॉर्म भरे तो जब फिर लोगों के घरों में आहिस्ता आहिस्ता गैस लगनी शुरू हुई, बड़ा क्रेज़ था लोगों के अंदर, तो हमारे घरों में जल्दी लगे। तो इस सूरत में वो बड़ी सिफारिशें करवाते थे और बड़ी रिश्वतें वगैरह चलती थी, तो तब जाकर ये गैस का कनेक्शन लगता था। अब जब के आबादी हमारे मुल्क में बढ़ गई है और बिजली का और गैस का पाकिस्तान में बहुत ज़्यादा बहरान है, क्योंकि नए ज़खायर को डिस्कवर तो किया गया लेकिन उनमें से गैस नहीं निकाली गई।
اور وہ جو دی بھی نہیں گئی عوام کو، تو اس کی وجہ سے اپنے ذخائر کم ہو گئے ہیں اور ہم نے قطر سے گیس لینا شروع کر دیا ایل پی جی کی صورت میں، لو پریشر گیس جسے کہتے ہیں، ایل پی جی اسے کہتے ہیں۔ اب کیونکہ ادھر معاہدہ ہوا ہے، اس وجہ سے جو سرکاری گیس ہے اس کو جو ہے وہ شارٹیج کر دی گئی ہے، 2 گھنٹے کے لیے گیس آتی ہے، اور کئی جگہوں پر تو وہ بھی نہیں آتی ہے، کئی علاقوں میں نہیں آتی ہے، کئی شہروں میں نہیں آتی ہے۔ اب لوگ جو ہے مجبور ہیں وہ ایل پی جی خریدنے پر، یعنی سلنڈر والی گیس خریدنے پر مجبور ہے، وہ مہنگے داموں بیچی جاتی ہے۔ اور جو اپنا کیا کہتے ہیں، آپ کو بتاتے چلیں کہ پھر کئی لوگ تھے جن کے حالات نہیں اچھے تھے، وہ اتنی مہنگی گیس نہیں خرید سکتے، 250 روپے کلو 300 روپے کلو کے حساب سے، تو وہ پھر انہوں نے کسی نے لکڑیاں جلانی شروع کر دی، کسی نے مٹی کا تیل بھی آپ کو پتہ ہے پٹرول کے برابر ہی ہے اس کی قیمت، تو وہ بھی نہیں لوگ جلا سکتے اپنے گھروں میں۔ تو پھر لوگوں نے کیا کیا کہ انہوں نے لکڑیوں پر، اوپلوں پر، انہیں پھر اپنے جانوروں کا کی جو گوبر تھا وہ زیادہ فائدہ مند لگا، انہوں نے ان کی پاتھیاں بنا کر وہ جلانا شروع کر دی، اور انہوں نے لکڑیاں اور لکڑیوں کے ڈک جلانا شروع کر دی۔ گاؤں وغیرہ میں تو گیس کا کوئی سلسلہ ہی نہیں تھا، ان لوگوں کو تو کوئی پرابلم ہی نہیں رہی، ان لوگوں نے تو وہ جو کپاس کی چھٹیاں ہوتی ہیں، درختوں کی لکڑیاں ہوتی ہیں جو ضائع ہو جاتی، ان کے لیے تو وہ بھی بہت بڑی نعمت تھی، انہوں نے کبھی گیس خریدی نہیں تھی، بلکہ اگر جب گاؤں وغیرہ کی نکروں گاؤں کے باہر جب گیس ایل پی جی کی سہولت ہوئی تو ان کے لیے تو بڑی سہولت ہو گئی ہے، کیونکہ انہیں گیس کی پائپ والی گیس کی عادت نہیں تھی، انہیں تو صرف عادت تھی چولہے کی، لکڑوں والے کی، چھٹیوں والے کی، پاتھیوں والے چولہے کی عادت تھی۔ ان کے لیے ایل پی جی بہت اچھی ہے، بڑی نعمت ہے، کبھی برتن ذرا کم مانجنے پڑتے ہیں، اتنے ایزی دھل جاتے ہیں، ان کے لیے کوئی پرابلم نہیں ہے۔ تو اب جب لوگوں کو پائپ والے گیس کی، کنیکشن والے گیس کو استعمال کرنے کی عادت پڑ گئی تھی، حکومت نے ان کا دورانیہ بہت کم کر دیا ہے، اور خاص طور پہ بزرگ لوگ جو سردیوں میں بڑھاپے کی وجہ سے بہت انہیں سردی لگتی ہے، ان کے لیے گیس کا جانا ایک موت پڑنے کے برابر ہے، موت کا فرشتہ نظر آنے کے برابر ہے۔ تو انہیں سردی میں گیس کی ضرورت ہوتی ہے تاکہ ان کا جو ہے بستر گرم رہے، ان کا جو کمرہ گرم رہے ہیٹر لگانے کی وجہ سے۔ تو یہ جو ہے عادتیں ڈالنا پہلے زبردستی اور پھر عادتوں کو جب ڈل جانا تو سہولت کو کھینچ لینا، یہ ایک بہت ہی بڑا نقصان ہے اور بد دعا ہے ایک قسم کی، آپ کہہ سکتے ہیں کہ جو لوگ پہلے آپ کو عادت ڈال دیتے ہیں، بعد میں پھر وہ آپ سے سہولت کھینچ لیں، تو وہ پھر جو لوگ ہیں جنہیں عادت پڑ گئی ہوتی ہے وہ پھر جو ہے وہ آپ کو بد دعائیں دیتے ہیں، ان کے دلوں سے نکلتی ہیں۔ تو میری صرف یہی عادت صرف بات کرنے کی ہے، یہ گورنمنٹ کی بات نہیں ہے، یہ عام آدمی کی بات ہے کہ آپ پہلے کسی کو عادت نہ ڈالیں، جب اس کو عادت ڈال دیں تو پھر جو ہے وہ اس کی ضرورت کو آپ پورا کریں، تاکہ جو دوسرا جسے آپ نے زبردستی پہلے عادت ڈالی ہے اس کے لیے وہ مشکل نہ ہو، کیونکہ میں سمجھتی ہوں نوجوان لوگ جو ہیں یا جن کی تھوڑی سی عمر زیادہ 50-55 کے قریب، وہ لوگ برداشت کر جائیں گے، کبھی وہ کہیں گے چلے کوئی بات نہیں، ہمارا گزارا ہوتا ہے ہم کر لیں گے، لیکن جو اس وقت لوگ 70 سے 75 80 کے درمیان میں ہیں، ان کے لیے سردی کا موسم میں بڑھاپا گزارنا بہت مشکل ہے، انہیں بہت زیادہ سردی لگتی ہے۔ تو لہٰذا میری عوام سے بھی یہی گزارش ہے کہ وہ بھی اپنے آپ کو جو ہے وہ سہولتوں کا عادی نہ بنائیں، تاکہ اپنے سویٹر پہن کے رکھے، جرابیں پہنے، جرسیاں پہنے، جس طرح بھی ہوتا ہے اپنی آپ کو اس چیز کا عادی بنائیں، خود کو نہ ہیٹروں کا اور دوسرا عادی نہ بنائیں، کہ تاکہ جب گیس چلی جائے تو آپ گزارا کر سکیں۔ اس طرح جو عادتیں پڑ جاتی ہیں وہ پھر تکلیف دیتی ہیں جب آپ کے پاس ان کی کمی آتی ہے۔ تو آج کا بات اہم یہی ہے کہ خود کو عادتیں جو ہیں وہ
نہ ایسی اپنے آپ کو عادتوں کا غلام بنائیں کہ آپ کے لیے جو ہے وہ پھر وقت جب آپ کے پاس سہولت نہ ہو تو پھر آپ کے لیے وقت گزارنا مشکل ہو جائے۔ تو جی ناظرین، آج کی بات اتنی ہی، اسی کے ساتھ ہم دعا کریں گے آج اپنے پیاروں کے لیے۔ بسم اللہ الرحمن الرحیم، اللہم صلی علی سیدنا محمد عبدک رسولک وصلی علی المؤمنین والمؤمنات والمسلمین والمسلمات۔ بسم اللہ الرحمن الرحیم، اللہم اغفر لی ولوالدی وللمؤمنین والمؤمنات والمسلمین والمسلمات والاحیاء والاموات، آمین۔ اللہ تعالیٰ ہمارے تمام پیاروں کی مغفرت فرمائے، آمین۔ آپ کو اور ہمیں آسانیاں دے، ملک پاکستان کی حفاظت فرمائے، اور پاکستان اور پاکستانی ہمیشہ دن دگنی رات چگنی ترقی کرے، آمین۔ اجازت دیجیے، اللہ حافظ۔